تو لیکن جب ہوگی جب آپ اس نشے کو چھوڑ دیں گے جب آپ اس نشے کو چھوڑ دیں گے چونکہ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ جہاں جس لڑکے سے شادی ہو کوئی بھی اپنی بیٹی نشے والے کو دے گا تو بولے گا یہ تو خود بھی نہیں کھائے گا اس کو بھی نہیں کھلائے گا میری زندگی ان کی زندگی خراب کر دے گا تو سب سے پہلے آپ کو اس نشے سے نکلنا پڑے گا اس نشے سے نکلنا پڑے گا جب آپ اس نشے کو چھوڑ دیں گے تو ظاہر سی بات ہے کوئی کام بھی کریں گے پھر جب کوئی کام کریں گے نشہ بھی چھوڑ دیں گے آپ کی صحت بھی اچھی ہو جائے گی آپ کا چہرہ بھی اچھا ہو جائے گا اور اس معاشرے کے اندر آپ کی ایک عزت بن جائے گی جو کہ کھو چکی ہوتی ہے ایک نشہ کرنے والے شخص کی عزت ختم ہو جاتی ہے باہر والے تو دور کی بات اس کے اپنے رشتے دار بھی اس کی عزت نہیں کرتے وہ بھی جان چھوڑاتے ہیں وہ بھی اگر کہیں بیٹھا ہوا ہو تو بھاگتے ہیں ایسا ہی نہیں ہے تو بہتر یہ ہے کہ دنیا کے اندر بھی ایک اچھی زندگی اگر گزارنی ہے تو یہ جس کو آپ علیہ السلام و نے لانت فرمایا کہ نشہ ایک لانت ہے اس لانت سے نکلنا پڑے گا چلو کوئی بات نہیں انسان غلطی ہو جاتی ہے انسانوں سے غلطی ہوتی ہے نا یہ غلطی کس سے ہوتی ہے انسان سے ہوتی ہے غلطی ہو گئی اللہ پاک نے سمجھ دی عقل دی شعور دیا اب اس غلطی کو دوبارہ نہیں کریں جان بوجھ کر جو کام کیا جائے پھر اس پر اللہ کی طرف سے غصہ بھی ہوا کرتا ہے اب ایک چیز آپ کے سمجھ میں آگئی کہ نشہ حرام ہے کسی بھی قسم کا نشہ ہو نشہ نشہ ہوتا ہے حرام ہے اب اس نشے کو ہم نے نہیں کرنا جب آپ بچنے کی کوشش کریں گے اللہ پاک آپ کے لیے اسباب پیدا کرنا شروع کر ہے اللہ پاک کی طرف سے آپ کے دل میں سکون آ جائے گا صبر آ جائے گا اور آپ انشاءاللہ نکل جائیں گے یہاں سے جانے کے بعد یہاں تو آپ ویسے بھی نہیں کر سکتے لیکن جانے کے بعد چونکہ انسان ہے دوبارہ ماحول مل جاتا ہے یا دوبارہ وہ دوست یار مل جاتے ہیں یا کبھی دل کرتا ہے اب تو کو کوئی نہیں دیکھ رہا اب تک میں مزے سے کر سکتا ہوں اس وقت اصل آپ کا امتحان ہے اصل امتحان کب ہے جب یہاں سے جائیں گے جب دوبارہ کبھی دل کرے گا جب کبھی وہ پرانا دوست ملے گا اس وقت آپ نے اپنے آپ کو بچانا یہ ہے اصل آپ کا امتحان اگر اس وقت آپ بچ گئے اس وقت آپ نے کنٹرول کر لیا پھر انشاءاللہ آگے پھر کنٹرول ہی کنٹرول ہے لیکن اگر آپ نے اس وقت کنٹرول نہیں کیا تو شیطان تو دوبارہ حملہ کرے گا شیطان تو پھر بولے گا ابھی کر لے پھر دیکھ لیں گے ابھی کر لے پھر دیکھ لیں گے جب ایک بار وہ دوبارہ شیطان کے کاموں میں لگ گیا پھر وہ دوبارہ چلتا چلے گا اور یہاں تک کہ اس کی زندگی کا دی اینڈ ہو جائے گا اور یہ زندگی کتنی بار ملے گی دنیا میں ایک ہی بار ملی ہے ایسا بھی نہیں کہ چلو دوبارہ مل جائے گی ہم دوبارہ نہیں کریں گے ایک ہی بار ملی ہے یہ ایک ہی چانس ہے اللہ پاک نے دنیا میں ایک چانس دیا ہے اگر اس چانس کو اس زندگی کو اللہ رب العزت کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق گزار لیں گے تو جو نہ ختم ہونے والی زندگی ہے یعنی مرنے کے بعد وہاں ہمیشہ مزے ہی مزے ہوں گے اللہ پاک نے فرمایا کہ یہاں تھوڑا سا صبر کرو مرنے کے بعد ساری خواہشات پوری کروں گا یہاں کی کوئی شراب شراب ہے وہ تو گندگی سے بنتی ہے یہاں کے نشے تو سارے گندگی سے بنتے ہیں ایسی ایسی گندگی سے بنتے کہ اگر انسان دیکھ لے تو اس کو الٹی ہو جائے لیکن چونکہ انسان ہے وہ نشے کو بنتا ہوا تو دیکھتا نہیں ہے اس کو کرتا ہے اس کو مزہ آتا ہے تو اللہ پاک نے یہ ساری چیزیں وہاں رکھی ہیں آپ نے سنا ہوگا کہ اللہ پاک اپنے ہاتھوں سے جامع کوسر شراب کی نہریں دودھ کی نہریں شہد کی نہریں یہ کس کے لیے بنائی ہیں جنتی کے لیے بنائی ہیں نا اور جنت میں کون جائے گا انسان جائے گا جائیں گے نہیں جائیں گے لیکن اس کے لئے تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی کچھ پانے کے لئے کچھ کھونا پڑتا ہے اتنی بڑی جنت جو ہمیشہ والی ہے جہاں کبھی موت ہی نہیں آئے گی وہاں موت کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ پاک حکم دیں گے کہ موت کو لے کر آؤ موت کو ایک بکری کے بچے کی شکل میں لائے جائے گا ایک مینڈے کی شکل میں لائے جائے گا اور اس کو جنت والوں کے سامنے زبا کر دیا جائے گا اس کو جنت والوں کے سامنے زبا کرنے کے بعد فرمایا جائے گا کہ آج موت کو بھی موت آ گئی آج کے بعد کبھی موت ہی نہیں آئی وہ ہمیشہ والی زندگی ہے اس کے لیے اللہ پاک نے تھوڑا سا وقت دیا بہت مختصر وقت دیا ہے اتنا مختصر وقت کہ پل کا پتہ نہیں کتنا مختصر وقت کل کا پتہ نہیں کل کا پتہ نہیں یہ تھوڑا سا وقت ہے اللہ کر کے اللہ اللہ کر کے چلے جائیں گے انشاءاللہ ہماری دنیا بھی اچھی بن جائے گی اور آخرت تو پھر اچھی بنے گی بنے گی اور اگر اپنی منمانی کی اپنی منمانی کی شیطان کی چالوں میں آ گئے شیطان کے وسوسوں میں آ گئے تو میرے عزیزوں جیسے ہی یہ آنکھیں بند ہوں گی اور یہ والی آنکھیں کھلیں گی رونا ہی رونا ہے پشتاوہ ہی پشتاوہ ہے وہاں جانے کے بعد پھر اللہ اللہ پاک سے ہم بولیں گے یا اللہ صرف ایک بار بھیج دے کیا بولیں گے یا اللہ صرف ایک بار بھیج دے اب تو ہم نے دیکھ لی اب تو ہمیں جنت بھی دکھ گئی جہنم بھی دکھ گئی یا اللہ ہمیں دنیا میں ایک بار بھیج دے ہم کبھی آپ کی نافرمانی نہیں کریں گے کوئی نشہ نہیں کریں گے لیکن اللہ پاک فرمائیں گے ولی واخر اللہ ادا جا اجلوہ یہاں آنے کے بعد کوئی دوبارہ نہیں جائے کرتا آپ سے پہلے کتنے گئے آپ کے عزیز و اکاری رشتہ دار کسی کے ماں باپ بہن بھائی گئے نہیں گئے آج بھی جا رہے ہیں دنیا سے کیا کوئی واپس آیا ہے کیا کوئی واپس آیا ہے کوئی بھی تو نہیں آیا آ ہی نہیں سکتا وہاں جانے کے بعد کوئی نہیں آتا وہ بھی کبھی ہماری طرح تھے وہ بھی کبھی ہماری طرح دیکھا کرتے تھے سنا کرتے تھے سوچا کرتے تھے سمجھا کرتے تھے وہ بھی بڑے بڑے خواہشات دل میں لے کے گھما کرتے تھے وہ بھی بڑے بڑے منصوبے بنایا کرتے تھے ابھی ہم نے گھر بنانا ہے ابھی ہم نے یہ کرنا ہے ابھی ہم نے شادی کرنی ہے شادی کے بعد یہ ہے وہ ہے ایک انسان کی خواہشات ہیں بھری بڑی, بڑی ہیں ہر کسی کی لیکن جب دنیا سے گئے وہ سب چیزیں یہی چھوڑ کے چلے گئے واپس کوئی نہیں آتا تو اللہ پاک نے ہمیں ابھی وقت دیا ہے ابھی موقع دیا ہے کہ ہم یہاں زندہ بیٹھے ہوئے ہیں پتہ نہیں ہے کب زندگی موت میں بدل جائے تو اس زندگی کی قدر کرنی ہے اور قدر کیا ہے سب سے پہلے توبہ کرنی ہے اپنے گناہوں سے نشے سے اور اللہ پاک کی جتنے بھی نافرمانیاں ہم کرتے رہے ہیں ان تمام نافرمانیوں سے اللہ پاک سے معافی مانگنی ہے تو سب معافی مانگیں گے نا انشاءاللہ اللہ اللہ پاک سے جو ہے روزانہ استغفار کریں گے نشہ تو نہیں کریں گے ہاں اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں